السلام علیکم میں یوٹیوب فیملی کیسے ہیں آپ سب لوگ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور بہت زیادہ خوش ہوں گے جی جناب تو ابھی ہم ہو چکے ہیں ریڈی آج ہم نے اب جانا ہے مہندی پہ جا کے ملتے ہیں لوکیشن پہ ہم پہنچ چکے ہیں ٹھیک ہے جی اب ویٹ کریں گے سب مہمانوں کا پھر اکٹھے ہو کے اندر جائیں گے السلام علیکم کیا ہوئے آہستہ آہستہ سب مہمان اکٹھے ہو رہے ہیں گرین کلر کی ویس کو کتنی سوٹ کرے سی مہندی کے تھیم کے ساتھ یہاں پہ جی ہم نے ساری تھالیاں نکال لی ہیں اور سب کچھ ریڈی کر رہے ہیں پھر جیسے مہمان اکٹھے ہوں گے تو اندر چلیں گے We'll be right back.
Na lihaf, na lihaf, na lihaf.
Thank you.